इंसानियत का कमाल रात ने अर्ज किया। जिस्म और रूह के अदा होने से इंसानियत का कमाल नहीं होता, इंसानियत का कमाल है नूरे ईमान से मुनव्वर होना। चूंकि ये नूरे ईमान, कल भी मैंने अर्ज किया, ये नूरे ईमान इनायत है तौहीद की, मेहरबानी है तौहीद की। रात मैंने आयत पढ़ी है, अल्लाह फरमाता है कि हमने इसी नूर को इसलिए बनाया है आले मोहम्मद के नूर को, ताकि हम नहदी में ही मन नशा मिल की बातें, ताकि हम अपने बंदों में से जिन्हें हम चाहते हैं उन्हें इसी नूर के जरिए हिदायत करें। इस नूर के जरिए क्या होती है जल्दी से बात में आगे बढ़ा, इसी नूर के जरिए जल्दी हिदायत होती है। तो ये नूर इनायती होता है, तौफीकी होता है, कसबी नहीं होता। कोशिश देखें, इनायत जब हो जाती है तो वो ये दिल इस नूरे ईमान से क्या हो जाता है, मुनव्वर हो जाता है। कल मैंने जब मैं कहा तो ये इनायत जो होती है, ये इनायत, अब मैं दूसरी आयत पढ़ता हूँ, उसमें आता है फमई जो रे बिल्ला हो अंजाते यशा सतर इस्लाम। तो जो फरमाए, जब तफसील की बात आए तो बात तफसील की भी दरमियान में हम कर लेंगे। मैं जो रे दिल्ला हो अंजा ले हो, जब अल्लाह किसी के लिए ये चाहे कि उसको हिदायत करे, मैं जो रे दिल्ला हो अगर इरादा करे अल्लाह अंजा ले हो, तो जो है यानी परेशानी ना हो। ये परेशान की मन मुंतशिर की मन ऐसे सलावात पढ़ेंगे रूहानियत हो। देखिए कितनी बातें हो रही है, लोग ना समझे तो कभी मतलब। अब अल्लाह जिसके लिए चाहता है कि उसे हिदायत दे, तो क्या करता है, यशरा सदरहु लिल-इस्लाम, इस्लाम के लिए उसके सीने को खोल देता है। जुमला कहना मैं जब ईमान के लिए मोमिन का प्रेशर नहीं होता, वहां जबरील प्रेशर करता है। कितनी जहालत, जरा कितनी एलू से दूरी है, कितनी दूरी है। यशरा सदरहु लिल-इस्लाम, अगर आपको तवज्जो है जरा अंदर से पानी के लिए आके बड़े बड़े फखरुद्दीन राजी सयूदी वगैरह शाम तक मर तमक से जो कोशिश की है कि कुरान में आले मोहम्मद को बिल्कुल खत्म कर दिया जाए, इसीलिए तो किया। लेकिन अल्लाह ने भी ऐसी आयतें रख दी है, जितना भी जोर लगाए आले मोहम्मद में आया है। इस्लाम के लिए उसका सीना खोल देते हैं। अब दूसरा कहें, जिसके लिए चाहता है कि तुम उसको हिदायत न करे, गुमराही में रहे, उसके कानमा या सात किस्मों उसके दिल को बिल्कुल तंग कर देता है। सैय के मान अभी बयान कर, और सात हारजा दो सिफतें आई हैं कान की, जज आल सदर उसके दिल को बना देता है सैय कान हारजा, यानी दो सिफतें दिल के साथ लगा देता है।
خدا کے لیے میری طرف دیکھیں گے آپ خوش ہوتے ہیں. سید کا ہارا تھا, ایک سید اور ایک ہارا تھا. اور کیوں یہ دو چیزیں جس کے لیے ایمان کی ارادہ نہیں فرماتا تو اس کے دل کو کیا کر دیتا ہے, تنگ کر دیتا ہے. اور ہارا جا دوسری سے پڑتا ہے. سید اور ہارا میں عربی میں فرق یہ ہے, سید تنگ کرتے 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 ایک چھوٹا سا سوراخ رہنے دینا. ذرا قرآن کی علمی باریکی کو اچھا نہیں لگا رہا ہے, یعنی بند کرنے کرتے اتنا کم ہو جائے کہ اسے تھوڑا سا دیکھا بھی جائے اور کچھ سنا بھی جائے. اسے دئیے کے آپ نے دیکھا بڑے گھروں میں آج کل ایک چھوٹے سے اندر سے اتنا سا تالا لگا رہا ہے, اندر سے دے دیا ہے یا نہیں. جس کے دل میں اللہ ارادہ کرتا کہ اسے ہدایت نہ کرے, اس کی مثال کیا دی ہے, اس کے دل کو کیا کیا کہتا ہے. صحیح ہے, صرف ایک چھوٹا سا سوراخ رہتا ہے جس سے وہ کچھ تھوڑا سا سن بھی سکے, دیکھ بھی سکے. ہارا دن آ گیا, ہارا دن کے معنی نہیں, اس سوراخ کو بھی بند کر دیتا ہے, ساتھ بھی اور کر دیتا ہے تاکہ نہ آواز سنائی دے نہ یہ دیکھ سکے. اب ہمیں پتا چلا دروازے مسجد نبوی کے بند ہونے کا. سمجھ نہیں آ رہی قرآن کیا کہنا چاہتا ہے. بند ان کے دروازے ہوئے جنہیں ہدایت نہیں دینے کا. رکھ دیتا
اللہ کی کتنی توفیق ہے عنایت ہے کہ جنہیں ایمان دے دیتا ہوں. اب میں بات کو جلدی سے آگے بڑھائی چکی بات بات میں وقت نہیں ملتا ہمیں. اب ایمان چلتے ہوئے کتنے درجہ ہیں ایمان کے؟ پہلا درجہ کیا ہے؟ اسلام. اچھا اسلام قبول کرنے سے اقرار شہادت پہلے سے اس آدمی پہ کتنے احکام جاری ہو جاتے ہیں؟ سب سے پہلے نکاح کی رسم ہے. سب سے پہلے اسلام لانے کا احکام پہلا حکم یہ ہے کہ اس کا سلام کا جواب دینا واجب ہو جاتا ہے. نکاح وغیرہ شریعت کے جتنے احکام ہیں اس کے لیے جائز ہو جاتا ہے. چوتھی بات کہ اس کی جان اور مال محفوظ ہو جاتا ہے. اسلام قبول کرنے سے جان بھی محفوظ ہو جاتی ہے, مال بھی محفوظ ہو جاتا ہے اسلام کے لیے. اور یہ درجے طے کرتے ہوئے کل بیان کیا جلدی ایک دیر اسلام ایمان معرفت عبادت زہد تقویٰ ولایت مسلم مومن عابد عارف ہم ایمان میں ہم غیر معصوم ایمان میں ولایت قصبی تک ترقی کر سکتے ہیں. کون کہتے ہیں؟ چاشنی دے دیا اللہ کے لیے ایمان آ جائے تو بڑی بات. عارف ہی کہتے ہیں ایمان میں صرف 7 درجے نہیں 70 درجے ہیں. یہ درجے کہاں تک پہنچاتا ہے؟ ولایت قصبیہ قصبی اس ولایت میں پھر کرامات چھو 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 جو کہتا ہے وہ بات ہو جاتا ہے. دور بیٹھے ہوئے تو بات میں بیمار ٹھیک ہو جاتا ہے. اگر غیر معصوم بیٹھے ہوئے شفا دے سکتا ہے تو کیا ایمان نہیں دے سکتا؟ اب یہ 70 درجے کہاں پر پہنچا؟ ولایت قصبیہ کے بعد پھر درجہ نبوت شروع ہوتا ہے. ابھی بیٹھے نبوت پر اس درجے پر پہنچ کر اب عارفین نے اب آپ کی توجہ ہونی چاہیے ان درجوں کو انہوں نے لفظ سے سلوک سے تعبیر کی. گھبرائیں گے تو نہیں سمجھ پھر بیٹھے تھے. سین والا سلوک ایک ہوتا ہے سیر ایک ہوتا ہے سلوک. سیر و سلوک کبھی نام سنا؟ شکر ہے شکر. سیر و سلوک عارفین سیر بھی کہتے ہیں ان سفروں کو. اسلام ایمان معرفت عبادت زہد تقویٰ ولایت یہ سلوک ہو رہا چل رہا کوئی نہیں. چلتے چلتے کہاں تک پہنچ گیا؟ او ولایت. اس ولایت پر جو پہنچا ہے یہ ہمارا مقام قرب ہے. ہمارا کس کے ساتھ قرب ہے؟ شکر ہے سب. ان 14 کے ساتھ اس ولایت میں پہنچ کر ہمارا قرب ہو جاتا ہے آل محمد کے ساتھ. اگر آپ خوش ہو جائے میں یہی ضرور جملہ کہتا ہوں, کئی مرتبہ دہرایا پھر کہتا ہوں, آل محمد وہ لمحہ ہے جب ہم ان کے قریب ہو جاتے ہیں کہ ہمارے سارے اوصاف الگ کر کے اپنی صفات ہم میں شامل کر دیتے ہیں. اللہ
इजाजत कर लेते हैं। जब वहां पहुंच जाए ना, फिर हमारी अकलों के फैसले नहीं होते, फिर इमामत के फैसले होते। और नहीं कोई मारे, मैं क्या कह रहा हूं। इस्माइल सिद्दीक गया और जाके कहता, बोला इतने लोग हैं आपके लिए, आपका तलवार बुलंद करें, आपके साथ है। फरमाया तुझे जो भेजा जाए तो उससे आला होगा। सही ऐसे समझ रहे। फरमाया जरा कानून में बैठ गया, जलाना चाहते हैं। इतने में हारून मक्की आया। सरकार ने बोला हारून अंदर बैठ जाओ। जूती फेंकी, अंदर जाके अंकी पलती मार के आग में बैठ गए। और निभर मार इसमाइल बार बार देखता है, जल गया होगा। इमाम ने मुस्करा के बोला आओ हम दिखाएं। इमाम करीब जाके कहते हैं हारून बाहर आ जाओ। अब तो बाहर आया, ये कपड़े देखता है सही, जिसम को अलग, कपड़ों में भी आपका निशान नहीं है। फरमाया ये हमारी विलायत का असर है। अब आए हैं इन नजीना साबाकत नहो
بلائے گا انہام موعدین. خدا واسطے توجہ فرمائے ان الذین, بے شک کچھ لوگ ہیں, الذین وہ ہیں, سابقا لہم منا, اللہ کہتا ہے ہماری طرف سے سابق ہوا حسنا, ہمارا احسان, ہمارا فضل ان کی عبادت و اطاعت سے ثابت ہے. اور یہ کرنا ہے سابقت نہ ہو, اچھا سابقت نہ ہو منا حسنا, حسنا مانے احسان, ہمارا فضل, ہمارا احسان ان ہونے والوں پر ان کی اطاعت و عبادت سے پہلے ہے. احسان کب ہے؟ عبادت سے پہلے. احسان کب ہے؟ عبادت سے پہلے. احسان کب ہے؟ ریاضت سے پہلے. احسان کب ہے؟ عمل سے پہلے. یار توجہ نہیں کرنا, میں جملہ کروں گا آپ کو سمجھ آ جائے گا. ان کا دیکھیں عبادت سے پہلے ان کا عمل ہے, عبادت سے پہلے ان کا عمل ہے, تو پھر ان کا ہر عمل عبادت ہے. پھر میں جملہ کہہ دوں, پھر ان کا ہر قلم ہی قرآن ہے. ہائے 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 ہائے, جب رسول پاک کے اخلاق پوچھے گئے تو کیا کہا گیا؟ قلم ہی قرآن, رسول کے اخلاق ہی قرآن ہے. یعنی عمل پہلے کرتے ہیں پھر ان کے عمل کے بعد قرآن کرتے ہیں. ان کا قلم عمل پہلے ہوتا ہے, قرآن بعد میں بنتا ہے. پھر فرق آ گیا آل و اصحاب میں, آل کے عمل کے بعد قرآن بنتا ہے, اصحاب کے عمل سے پہلے قرآن ہوتا ہے. منا حسنا, ان کی خیال اچھی نہیں لگی, ٹھیک ہو گیا آپ کو سمجھ آئی؟ تھوڑی سی تب اتنی بات ہے,
یہ گمراہی سے دور ہے. بات اچھی لگ رہی ہے, خوش ہونا چاہیے, خوش ہونا چاہیے.
تیسرا امام ہے امام عزیر علیہ السلام تھی، چوتھا امام ہے عزیز زین العابدین علیہ السلام، اور فرشتے سن سن کے خوش ہو جواب صحیح ہے، وہ بھی چاہتے ہیں اللہ نے صحیح جواب آیا، پتہ نہیں کیا ہوگا، کوئی جواب ہی نہیں دیتے تو بیٹھوں کی موجود آئیں گے تو جواب دیں گے۔ چوتھا امام علی زین العابدین علیہ السلام، پانچواں امام محمد پاک علیہ السلام کہہ دیا گیا، چھٹا امام امام جعفر صادق علیہ السلام، ساتواں امام امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، علی بن حسن، اب آٹھواں امام میں ہوں، امام رضا علیہ السلام، چونکہ وہ ساتواں امام تک مانتا تھا، اب اس کے اس سے میرے بارے میں پوچھا گیا، میں کیا کہہ رہا ہوں، امام زمانہ کا پوچھا جائے گا، جن کے امام ہی نہیں ہے وہ کیا جواب دیں گے؟ اب آپ کے امام کا پوچھا گیا، اب جب پوچھا تو اس کی زبان لڑ کھڑانے لگی، جو پہلے خوشی میں سن رہے تھے ان کے چہرے پہ جلال آ گیا، امام زمانہ وہاں رعایت نہیں ہے، رعایتیں نماز میں ہوتی ہیں عقیدے میں نہیں ہوتی، اب گھبرا جاتے تھے مجھے
جھک جاتے ہو. رسول نبی ہے نا, ولی بھی ہے. اچھا میں جملہ کہہ دوں, کئی دفعہ دوہرایا, میں دوہراؤں نہیں. النبی له وجہان, نبی کے دو چہرے ہوتے ہیں, وجہہ الی الحق وجہہ الی الخلق. نبی کا چہرہ مخلوق کی طرح ہوتا ہے, ایک حق کی طرح. رسول اللہ فرماتے ہیں جو ہم 14 کا چہرہ حق کی طرف ہے, تم نے وہ چہرہ کبھی دیکھا ہی نہیں. تم نے وہ چہرہ نہیں دیکھا. ادھر جو رخ ہوتا ہے اللہ کی طرف, ادھر جو رخ اللہ کی طرف سے, ادھر سے نبی ولی ہوتا ہے. جو مخلوق کی طرف ہے ادھر سے نبی ہوتا ہے. باطن میں ولی ہوتا ہے, ظاہر میں نبی ہوتا ہے. لیتا ولایت ہے, پہنچاتا نبوت. لیتا ولایت ہے, پہنچاتا نبوت. اس لیے نبوت اور ولایت کی تعریف یہ ہے کہ ولایت باطنی نبوت ہے. ولایت باطنی نبوت ہے, غور سے فرما رہے ہیں. اب پتا چلا جب ولایت باطنی نبوت ہے تو صبح معراج علی ولی تھا. Ah!
اگر نبی ہی سے نہیں جانتا تو قرآن اس کا پڑھ کے قرآن کیسے سنا تھا؟ قرآن کون پر کس نے پڑھا؟ پہلی شان تو ہے نبوت تاریخی میں، گھبرائیں گے گھبرائیں گے، ہم بھی جاتے ہیں میرا بیٹا نبوت تاریخی میں پہلی شان ہے معرفت توحید صاف، دوسری شرط ہے اکتساب دل اسماء، کوئی کوئی اسے نبوت تاریخ میں ختم نبوت کا مقام دیا ہے، اسے اللہ اپنے اسم کا مقام دے، ہائے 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 میں کیا کہتا ہوں، اسے کس کا مقام دے، اسم کا، یار آپ میری بات سوال فرمائے، میں جملہ کہنے لگا ہوں، یہی اسم کا مقام رسول اسم کا مقام نبی کو لے کے آیا ہے، نبی تو اللہ نے اسم گنوائے ہیں، حبیب قل ہو اللہ ہو احد، والی فرمائے میرا حبیب کہہ دو وہ اللہ احد ہے، یہ اسم ہے، میں نے کیا ہے جی مسمع ہے اسماعیل، اللہ کہہ رہا ہے کون میرا حبیب کہہ دو، کہہ دو کس کو کہتا ہے نبی، اگر نبوت تاریخی میں اسے اسم نہیں بنایا تو کون ہو اللہ واحد کس کو کہہ رہے، ذرا حقیقت کی طرف پہنچے نا، چونکہ وہ باتیں ہماری عقلوں سے اونچی ہیں اس لیے ہمیں سمجھ نہیں آتی، چلو جی چلو جی یہ چلو جی کر کے یہاں تک آ جائے، سمجھنا ہوتا ہے کیا کیا مقام دے گا، اسماء کا مقام، یہ مقام ہے اسماء کا، کو کہنا پڑا ہم سارے محمد ہیں، میرا پہلا بھی محمد ہے، آخری بھی محمد ہے، درمیانہ محمد ہے، ہم سارے محمد ہیں، کیا میں ہم سارے اسماء الہی ہیں، ہم اللہ کے نام ہم ہیں، ہم اسماء الہی، یہ کیا ہوگی نبوت تاریخی، دوسری آگے نبوت تشریحی، یہ سارے قوانین مکمل کر کے کہاں تک اپنے آپ کو پہنچا دو، ہمارے لیے قرب کا ذریعہ یہ ہے، ہمارا ان تک پہنچنا ہی ہمارا قرب ہے، اب میں کیا کروں، یہ قرب کا مقام ہے کہ ہمارا قرب بھی یہ ہے، توحید کا نقطہ ہے قرب بھی یہ ہے، شادی کیا کرے اللہ تعالی، ہمارے سے بھی رابطہ ہے ادھر سے بھی رابطہ، پھر ان کا کمال ہے ہمیں وہاں تک پہنچا دیا، ان کا کمال ان تک ہم پہنچ گئے، جناب ٹھیک ہو گیا ان تک پہنچ گئے، جب ان تک ہم پہنچ گئے پہنچ گئے، اسی پہنچنے کا نام آج یہی تک بات کرتے ہیں، یہ کمال انسانی اسی کا نام ہے، ان کے دروازے تک دہلیز تک پہنچ گئے، جانا ہے خدا کا پہنچ جانا ہے، شکریہ ادا کرے آل محمد مل گئے ہیں، شکریہ ادا کر کے شکرانہ ادا کر، خدا کا شکرانہ ادا کر، اس تک ہم پہنچ گئے، اب اللہ نے ایک جملہ اللہ سے دل کر رہا تھا، کہہ انہوں نے ہمیں کہا، انہوں نے ہمیں کہا اس کی عبادت کرو، اس نے کہا میری تعظیم کرو، انہوں نے کہا اللہ کی عبادت کرو، اچھی لگی بات یا نہیں لگی، ہائے ہائے انہوں نے کہا
جب میرا معاملہ ہوگا عبادت بعد میں شروع کراؤں گا، تعظیم کا سجدہ پہلے سمجھ آئی یا نہیں آئی؟ اب ہدایت رٹا پائے گی، تعظیم کا سجدہ پہلے سے پڑھ جناب آدم کو فرشتی سے تعظیم کا سجدہ کروایا یا نہیں کروایا؟ لیکن چودہ نے سجدہ نہیں کیا، جناب آدم ان کا امتی ہے، امتی کو سجدہ نہیں ہوتا۔ بس آج مجھے صحیح نے حکم دیا، آج شب جمعہ ہے اور جلدی شب جمعہ مجھے حکم دیا، اس جوان کی شہادت پڑھو جس کے بعد امام حسین کبھی ادھر ہو جاتے تھے کبھی ادھر ہو۔ میرے والد فرماتے ہیں جب میری علی اکبر علیہ السلام کی سید آسو قبول فرمایا شب جمعہ میں نے علی اکبر کی شہادت پڑھا، علی اکبر کی شہادت پڑھی جائے تمہاری آنکھوں میں آنسو آنے، تم نے دیکھا نہیں میرا علی اکبر کیسا، اگر تم دیکھ رہے تھے پھر پتا لگتا میرا جواب کیسا دے، اسلام کتنا قیمتی ہے، میں اسلام کو قربان کیا ہوں۔ اللہ دور دور سے لوگ آتے، دور دور سے کہتے ہم رسول اللہ کی زیارت کرنا چاہتے ہیں، کیوں نہیں جاتے ہیں؟ سرکار اپنے اسی بیٹے کو لے کے لوگ رسول کی زیارت کی سمجھ کر زیارت کرتے تھے، پاؤں چوٹتے تھے، اللہ پاؤں چوٹتے تھے، خدا جانے خدا جانے علی اکبر کیسے تھے۔ اب بھی ممنوع ہے، اب بھی امام حسین علیہ السلام کے ذریعے پاک پر جناب علی اکبر کی شہادت پڑھنا اب بھی ممنوع ہے، بی بی پاک نے حکم دے دیا بتاؤ آج کے بعد جناب علی اکبر کی شہادت کوئی خطیب نہ پڑھے، علامہ قزوینی کو پڑھے تھے قزوینی پڑھتے پڑھتے اس نے خطابت میں کہا علی اکبر کے سینے میں نیزہ لگا، آئے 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 بس نے کہتا تھا دوسری بات کو دہرایا سینے پاک سے
قیامت